बदल करके दोनों हाथ बदल तेरे हैं मैं तो मैं तो मैं तो
موجود ہے. حضرت میری اوقات تھی کہ میں حضور کے عشق میں نے ایک اشعار لکھنے کی جرات نہیں ہے, اگر کوئی اس میں غلطی ہو تو آپ اصلاح فرما دیں. ہاں ہے مجھے کیونکہ وہاں پر
के नवासे में बैठ बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसी निस्बत को मद्देनजर रखते हुए शेर पेश करो, समाज फरमाए, पेश करो समाज। कितने नाना Oh,
مدنی میاں عربی کالج کے 31ویں سالانہ اجلاس کے موقع بموقع آج ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں خصوصیت کے ساتھ مقبول فرما دیں۔ جتنے بھی حاضرین یہاں آئے ہیں مولا، پیارے حبیب کے صدقے طفیل ان تمام کی آج سے پہلے جو بھی ہم سے دن کے اجالے رات کے اندھیرے میں کبیرہ صغیرہ عمدن سہون گناہ ہوئے ہوں، مولا تو رحم فرمانے والا ہے، تو معاف فرمانے والا ہے، معاف فرما دے مولا۔ بالخصوص بالخصوص آج جتنے بھی بچوں کا یہاں ان کی دستار بندی ہوئی ہے مولا، پیارے حبیب کے صدقے طفیل انہیں علم نافع عطا فرما مولا۔ بالخصوص ملک و ملت کے اطراف و اکناف میں جہاں بھی یہ جائیں، انہوں نے جو علم حاصل کیا ہے مولا، اسے یہ بحسن و خوبی اس کی نشر و اشاعت کرتے ہوئے نظر آئے مولا۔ پیارے حبیب کے صدقے طفیل مولا، یہاں موجود ہم جتنے بھی تیرے بندے ہیں، ہم تمام اپنے بندوں کو نماز پنجگانہ کا باجماعت عادی بناتے ہیں۔ ہماری ماں بہنوں کو، اپنی بندیوں کو نماز پنجگانہ وقت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، برائیوں کو ہمارے دل و دماغ سے دور فرما دے مولا۔ بالخصوص ہمیں کثرت کے ساتھ عمل صالح کا جذبہ عطا فرما پیارے حبیب کے صدقے طفیل، ہمیں اپنے ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنا دے۔ زندگی کے جس لمحہ، جس گھڑی، جس پل، جس ساعت ہمارے والدین کو ہماری ظاہری خدمات کی ضرورت ہو مولا، ہمیں تن من دھن سے اپنے والدین کی خدمت، ان کا خیال، ان کا ادب و احترام، ان سے الفت و عقیدت، ان سے محبت و مودت کرنے کی سچی پکی توفیق عطا فرما۔ آج پوری دنیا میں اہل سنت والجماعت پر جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں مولا، تو رحیم ہے رحم فرما دے، تو کریم ہے کرم فرما، کریمہ کارسازہ بندہ نوازہ غیب سے ہماری مدد فرما مولا۔ بالخصوص ہمارے مدنی میاں عربی کالج کو دن دونی رات چوگونی ترقی اور برکتیں عطا فرما مولا۔ کمیٹی کے جتنے حضرات اس میں دن و رات اس حضور کے ٹکڑوں پر جی رہا حضور کے مانتا ہوں حضور
तेरा कर्म है, मुझे झुकने नहीं देता है सहारा तेरा बड़ा बड़ा जिल है मुझको मेरे मुस्तफा पे अता जो किया है।